वीडियो को लाइक करके आगे शेयर जरूर कर देना। कल किसी और के साथ होगी, आज तुझे प्यार दे रही है, कल किसी और को प्यार देगी, आज तेरे साथ वफा कर रही है, कल किसी और के साथ वफा करेगी। इस तरीके से आपने फरमाया कि इसके बड़े ऐब ही ऐब है। अल्लाह अकबर। जब ये बूढ़ी हो जाए तो इसके बदन में झुर्रियां पड़ जाएगी, जब ये बूढ़ी हो जाए तो इसका हुस्न बाकी नहीं रहेगा, इसकी खूबसूरती बाकी नहीं रहेगी, ये हाल इसका होगा। अल्लाह अकबर। ये सुनने के बाद उस सरदार ने कहा, उस मालिक ने कहा कि ऐ मालिकुद दीनार, क्या कोई ऐसी भी कनीज है जिसके अंदर ये ऐब ना हो? कोई ऐसी भी कनीज है जो मरेगी नहीं, जो बूढ़ी नहीं होगी, जिसके अंदर ये सारे ऐब नहीं है, मुंह से बदबू नहीं आएगी, अगर वो ना नहाए तो उसके जिस्म से बदबू नहीं आएगी? हजरत मालिकुद दीनार ने फरमाया, हाँ मेरे पास कनीज ऐसी है कि जो वो जाफरान की बनी हुई है, उसकी परवरिश याकूत और जमरुद के माहौल में हुई है, और जिसका हाल ये है कि अल्लाह अकबर वो काफूर की बनी है, वो अंबर की बनी है, और उसका हाल ये है कि उसके अंदर नूरानियत है, वो मरेगी नहीं, और वो जिसको मिलेगी वो भी नहीं मरेगा। अल्लाह अकबर। तो उसने पूछा वो कौन सी कनीज है? तो फरमाया कि उसको हूर कहते हैं, और वो जन्नत की हूर है। तो पूछा कि उसकी कीमत क्या है? अब जरा तवज्जो फरमाएं, असल जो उन्वान की तरफ आपको लाना था वो ये है कि उस शख्स ने पूछा बाबा उसकी कीमत क्या है? तो मालिकुद दीनार फरमाते हैं इतनी सस्ती है वो कि जब बस्ती के सारे लोग सो जाएं और सबको नींद आ जाए और सब लोग अपने अपने बिस्तरों पर महवे इस्तिराहत हो जाएं, तो उस वक्त तो अच्छी तरह कोई वुजू कर ले और वुजू करके 2 रकत नफल नमाज पढ़ ले, तो बस ये 2 रकत नफल नमाज उसका महर है, उसकी कीमत है कि ये 2 रकत नफल पर अल्लाह वो जन्नत की हूर उसको हमेशा हमेशा के लिए अता फरमाता है। ऐ खातून जन्नत की कनीज़ों, आप अंदाजा करें कि जब 2 रकत नफल पर जन्नत की हूर मिल जाती है, सिर्फ 2 रकत नफल पर, अब अंदाजा करें हूर जहां की होगी तो ठिकाना भी वहीं का होगा। इसका मतलब यह है कि जब नफल नमाज की ये शान है तो सुन्नत मौक़िदा की क्या शान होगी, और जब सुन्नत ताकीदी की ये शान है तो फिर फराइज की क्या शान होगी। लेकिन हमने नमाज को तर्क किया। मर्द फिर भी 5% नमाज पढ़ते हैं, मगर औरतों में नमाज की बड़ी कमी है, औरतें नमाज से कोसों दूर हैं। ऐ खातून जन्नत की कनीज़ों, याद रखना नमाज पढ़ने से अल्लाह भी मिलता है, नमाज पढ़ने से जन्नत भी मिलती है, लेकिन अगर कोई नमाज न पढ़े तो तस्वीर का दूसरा रुख ये है कि अल्लाह अकबर, जितना दर्दनाक अजाब जहन्नम के अंदर बेनमाजी को दिया जाएगा उतना दर्दनाक अजाब किसी को नहीं दिया जाएगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मर्तबा अपना ख्वाब बयान करते हुए इरशाद फरमाते हैं कि मैंने ख्वाब देखा कि मुझे 2 लोग उठा करके लेकर के पहाड़ की तरफ जाते हैं, और फिर वो पूरे ख्वाब का एक हिस्सा ये है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मैंने देखा कि कोई जमीन पे लेटा हुआ है और उसके सर पर एक फरिश्ता बड़ा सा पत्थर चट्टान मार रहा है, और जब उसके सर पे वो पत्थर मारा जाता है तो उसका सर ऐसे पिस जाता है जैसे चने पर अगर हथौड़ा मारा जाए तो चना किस तरीके से पिसेगा, इसी तरीके से इंसान का सर पिस रहा है और सर रेजा रेजा हो रहा है, और वो चट्टान लुढ़क करके फिर कहीं और जाती है, और जब वो चट्टान को उठाने के लिए वो बंदा जाता है तो वो सर पहले की तरह फिर दुरुस्त हो जाता है, फिर वो चट्टान ला करके मारता है, बड़ा सा पत्थर ला करके मारता है, फिर सर पिस जाता है, फिर पत्थर लुढ़क कर जाता है। जब वो पत्थर को उठाकर लाता है तो उठाकर लाने से जितनी देर लगती है उतनी देर में सर फिर दुरुस्त हो जाता है। मैंने पूछा जी ये कौन लोग हैं? तो कहा गया ये वो लोग हैं जो नमाज में सुस्ती किया करते थे, जो नमाज में सुस्ती करते थे, यानी नमाज को वक्त पर नहीं पढ़ते थे। मेरी बहनों बताओ, अगर सर से लोहा टकरा जाए या सर दीवार से टकरा जाए तो हमारे सर की कैफियत क्या होती है? थोड़ा अपने आप पर रहम करो। ऐ खातून जन्नत की कनीज़ों, अपने हाल पे रहम करो। हम अल्लाह के अजाब को बर्दाश्त करने की ताकत नहीं रखते, हम अल्लाह के अजाब को बर्दाश्त करने की कुव्वत नहीं रखते। अल्लाह की बंदियों, जरा सोचो तो सही, जब नमाज न पढ़ने की वजह से, सजदा न करने की वजह से, अल्लाह की बारगाह में सर न झुकाने की वजह से, जब इसी सर पर पत्थर पड़ेंगे
اور سر کچلا جائے گا پتھروں سے تو کون بچانے کے لیے آئے گا؟ میری بہنوں کسی کو خبر ہی نہیں ہوگی۔ اس مکار بیکار فریبی دنیا کا حال یہ ہے، اگر مصیبت میں کوئی گرفتار ہو جائے اور خبر ہوتی ہے تو بھی انسان کہتا ہے مجھے معلوم ہی نہیں پڑا، معلوم پڑتا تو ہم آ جاتے۔ آپ بتائیں جب لوگوں کو خبر ہوتی ہے تو لوگ مدد نہیں کرتے، جہنم میں تو کسی کو خبر بھی نہیں ہوگی۔ میرے امام کہتے ہیں ان کے سوا رضا کوئی حامی نہیں، جہاں گزرا کرے پسر پہ پدر کو خبر نہ ہو۔ وہ مقام ہے جب بیٹے پہ گزرے گی تو باپ کو خبر بھی نہیں ہوگی، اور جب کسی کو خبر ہی نہیں ہوگی تو کوئی مددگار کیسے ہوگا؟ اگر خبردار کوئی ہوگا اور مددگار بھی کوئی ہوگا تو وہ ایک ذات ہے، وہ محمد الرسول اللہ مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات ہے۔ اے خاتون جنت کی کنیزوں، مگر وہ رسول بھی ارشاد فرماتے ہیں کہ جو نماز کو چھوڑ دیتا ہے قیامت کے دن اس کے ساتھ میرا کوئی وعدہ نہیں ہے۔ میری بہنوں، آپ کھانے پکانے کے لیے کچن روم میں گھنٹوں گزارتی ہو، اپنی سہیلیوں کے ساتھ بیٹھ کر گھنٹوں گپ شپ کرتی ہو، سیریل بھی دیکھتی ہو، فلمیں بھی دیکھتی ہو، اس کے لیے وقت نکال لیتی ہو، مگر میری بہنوں آج اس سنی اجتماع میں ہماری گزارش یہ ہے، آپ کو اللہ کا واسطہ ہے آپ نمازی بن جائیے۔ ایک وقت کی نماز کے لیے صرف 10 منٹ کا ٹائم لگتا ہے، میری بہن نماز کی طرف آئیے۔ میری بہنوں دیندار بننا ہے تو دیندار بننے کا سب سے پہلا زینہ نماز ہے۔ اگر تم نماز پڑھو گی تو دھیرے دھیرے خود ہی اللہ کے قریب ہو جاؤ گی، دین کے قریب ہو جاؤ گی۔ اور میری بہنوں نماز اگر نہیں پڑھو گی تو آپ نے عذاب کی ایک شکل سنی ہے، اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والتسلیم فرماتے ہیں مرتے وقت سب سے زیادہ اگر کسی کو تکلیف ہوتی ہے تو بے نمازی کو تکلیف ہوتی ہے، بلکہ ایک شکل بتائی گئی کہ بے نمازی کو مرتے وقت اللہ اتنا پیاسا کر دیتا ہے، اتنا پیاسا کر دیتا ہے کہ اللہ اکبر، کہ اگر اس کے حلق کے اندر 7 سمندروں کا پانی بھی نچوڑ دیا جائے تو بھی کوئی اس کی پیاس کو نہیں بجھا سکتا۔ میری بہنوں بتاؤ 10 منٹ کس کو کہتے ہیں؟ اگر انسان منہ میں پان رکھے تو پان بھی انسان 10 منٹ میں نہیں چباتا، پان کھانے میں بھی 10 منٹ سے زیادہ کا وقت لگتا ہے، کھانا کھانے میں بھی 10 منٹ سے زیادہ کا وقت لگتا ہے۔ اپنے آپ پر رحم کرو، اپنے حال پہ رحم کرو۔ اگر اللہ کے عذاب سے اپنے آپ کو بچا کر جنت کی راہ کا مسافر بنانا ہے تو آج یہ عہد کرو کہ نماز کی پابندی کرو گی۔ میری بہنوں یاد رکھو، اور آئیے علامہ عثمان ابن حسن نے ایک روایت نقل کی ہے، اب اس کو ذرا دھڑکتے ہوئے دل سے سن لے۔ بے نمازی کا انجام کیا ہے، پھر ہم دوسرے فرائض کی طرف چلیں گے تاکہ آپ کو اس کی بھی اہمیت پتا چلے۔ اللہ اکبر، دور رسالت ہے، اللہ کے رسول علیہ السلام کا ظاہری دور ہے، مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارد گرد صحابہ جھرمٹ کیے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اتنے میں ایک جوان روتے ہوئے آتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عادت تھی، حضور کسی کو روتا ہوا نہیں دیکھ سکتے تھے، کسی کی آنکھ میں آنسو نہیں دیکھ سکتے تھے۔ میرے آقا کی عادت تھی جس کو بھی روتے ہوئے دیکھا آقا بے چین ہو جاتے، سرکار بے قرار ہو جاتے۔ اس جوان کو روتے ہوئے دیکھا تو اللہ کے رسول نے پوچھا اے جوان کیوں رو رہے ہو، رونے کی وجہ کیا ہے؟ وہ جوان عرض کرتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے ماں باپ آپ پہ قربان، یا رسول اللہ آج میرے ابا کا انتقال ہو گیا ہے، میرا بابا مر گیا ہے آقا، مگر ہم دیہاتی لوگ ہیں، ہم دیہات میں رہتے ہیں اور ہمارے یہاں میرے باپ کو نہ کوئی غسل دینے والا مل رہا ہے، نہ کوئی کفن پہنانے والا مل رہا ہے، نہ کوئی نماز جنازہ پڑھنے والا مل رہا ہے۔ اتنا سننا تھا، آقا کو اس پہ رحم آ گیا اور اللہ کے رسول علیہ السلام نے پوری محفل پہ نظر ڈالی تو محفل پہ نظر ڈالنے کے بعد میرے آقا نے صدیق اکبر اور فاروق اعظم سے فرمایا تم دونوں اٹھو، جاؤ اور اس دیہات میں پہنچو اور پہنچ کر کے اس کے باپ کو غسل دو، اس کو کفن اپنے ہاتھ سے پہناؤ اور اس کی نماز جنازہ پڑھو۔ دیکھو یہ صحابہ کے سردار ہے، شیخین کریمین صدیق اکبر اور فاروق اعظم، ابھی ولی نہیں، ولیوں سے بڑا مقام، ولیوں سے بڑا مرتبہ، غوث قطب اور ابدال قلندر سے بڑا مرتبہ ان لوگوں کا ہے۔ آقا نے
ان کو فرمایا، وہ دونوں چلے، جیسے ہی دیہات میں پہنچے، پہنچنے کے بعد اس کے باپ کی میت پر چادر پڑی ہوئی تھی، دونوں نے غسل دینے کے لیے جیسے ہی چادر ہٹایا تو دونوں کی چیخ نکل گئی، پیروں کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ کیوں؟ اس لیے کہ جیسے ہی چادر ہٹایا تو کیا دیکھا؟ جسم تو پورا انسانوں کی طرح تھا، مگر منہ کالے سور۔ شیئر ضرور کر دینا۔